बताओ। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप कौन? ये नंबर किसका है जनाब? जिसको फोन लगाया उसी का रहेगा ना यार, आपको किससे बात करनी? हाँ, मैंने इंटरनेट पर एक किताब पढ़ा बनाम हदीस के दुश्मन। अच्छा, उसी में मिला था। क्या आप सूफी मुफ्ती मोहम्मद कलीम रज़वी बोल रहे हैं? हाँ मैं ही बोल रहा हूँ और मेरी ही किताब है, बोलिए क्या काम है? हाँ जी, मैं अब्दुल्ला मदनी मुंबई से। अच्छा, आपसे मुनाजरा करना है, कहाँ मिलेंगे आप? मुनाजरा कीजिएगा। जी फोन पे जलील होना है या मेरे घर का पता दे दूं? हाँ, पता भी दे दीजिए और जो मैं सवाल कर रहा हूँ उसके जवाब भी दे दीजिए। अच्छा, साकिन आका का नाम सुना है मुंबई में? हाँ, जानता हूँ मैं। घाट के ऊपर वेस्ट, कुर्ला वेस्ट, अंधेरी ईस्ट में पड़ता है। अच्छा। साकिन आके के पास है 90 फीट रोड। हाँ हाँ 90 फीट रोड पे डिसोजा बिल्डिंग, उसके पीछे है LBS नगर, लाल बहादुर शास्त्री नगर। अच्छा। उसके पास है वैशाली मैदान, वही फकीर का गरीब खाना है, कसरे अबू हनीफा। हाँ, अच्छा जी, और नंबर यही है जिस पे आप बात कर रहे हैं मुझसे, 9146 122 911। अच्छा, और कुछ तफसील यही दूं? एक ही नंबर है? यही नहीं, और एक नंबर है 9820 9820 67270। अब और भी कुछ तफसील दूं? हाँ नहीं, इतना काफी है। इंशाअल्लाह जल्द ही हम 10-20 उलमाए अहले हदीस आपकी खिदमत के लिए पहुंच रहे हैं आपके पास। 10-20 ही क्यों पहुंच रहे यार, पूरा नजद और उठा कर ले आओ ना, पूरा जामिया सलफिया उठा कर लेकर आ जाओ। ये धौंस उसको देना इतने ही काफी हैं जो तुम्हारी काबिलियत जानता नहीं हो। नहीं, हम इतने ही काफी हैं आपके लिए। अच्छा जी, अभी कोई काम की बात है तो बोलो वरना फोन काटूं। नहीं है ना। ये बताएं, ये इमाम अबू हनीफा ने कितनी किताबें लिखी हैं? अच्छा, आप नबी को छोड़ के उनकी तकलीद करते हैं, उन्हें इमाम आजम कहते हैं। हालांकि तहकीक ये है कि वो 3 ही हदीस से ज्यादा जानते ही नहीं थे। ऐसा है अब मौली साहब जी, कि इमाम अबू हनीफा रहिमहुल्लाह ने जो किताबें लिखी हैं तो मशहूर किताब फिक़्ह अकबर और किताबुल आसार, और इसके अलावा 15 किताबें इमाम साहब की है। और सबसे बड़ा जो उनकी हयात का कारनामा है कि उन्होंने इल्म फिक़्ह की तदवीन की, फिक़्ह को मुदव्वन किया। अच्छा। और मुल्ला अली कारी रहिमहुल्लाह फरमाते हैं कि कुरान और हदीस से इमाम आजम अबू हनीफा रहिमहुल्लाह ने 9 लाख मसाइल हल किए हैं। और अच्छा। उसी उनके फिक़्ह की तदवीन की ये बरकतें हैं कि लाखों किताबें अब तक फिक़्ह की लिखी जा चुकी है। हिदाया, आलमगिरी, दुर्रे मुख्तार वगैरह। और जिस हिदाया का आप लोग रोना रोते ना, बड़े गंदे मसाइल उसने भरे हैं और बड़े तकरीब अखलाक मसाइल है माज़अल्लाह, वो किताबें आपके मदरसे में भी पढ़ाई जाती, उसी को पढ़ के तुम भी मौलवी बने हो। हमारे नहीं, मैं बता रहा हूँ तुमको, तुम लोग कितने बड़े मक्कार हो कि तुम चाहते हो कि फिक़्ह हनफी को मुल्क से निकाल दिया जाए। पहले अपने मदरसे से तो निकालो यार, उसको पढ़े बगैर तो तुम लोग मौलाना भी नहीं बन सकते हो। और दूसरी बात, ने जो 3 हदीस से ज्यादा ना जानता हूँ उसे आप लोगों ने असगर भी ना बन सका हो और उसे आप लोगों ने उम्मत का इमाम आजम बना दिया। माअज़ल्लाह रब्बिल आलमीन। हमने क्या बनाया? अल्लाह और रसूल ने बनाया, पहली बात यह है। और इमाए उम्मत ने बनाया, उम्मत के बड़े बड़े फुक़हा उलमा ने बनाया जो साहिबाने नजर थे, समझे। और दूसरी बात, 3 हदीस की जो बात तुम कर रहे हो ना, ये तुम्हारा इमाम आजम से हसद है। वरना अब तक तो तुम्हारे मौलवी बोलते थे कि 17 हदीस जानते हैं, और अब तुम कह रहे हो कि तहकीक ये है कि 3 हदीस जानते थे। कौन जाहिल तहकीक किया बे? किस जाहिल की ये तहकीक है कि इमाम आजम 3 हदीस जानते थे? तारीख पढ़ी है, सीरत का मुताला किया उनकी? हमारा छोड़ो, उलमा अहनाफ का अल्लामा हाफिज इब्न अब्दुल बर मालिकी रहमहुल्लाह ने 10 जिल्दों में इमाम आजम की शान में एक किताब लिखी है, मालिकी मजहब से ताल्लुक रखते हैं। उसमें वो लिखते हैं कि इमाम आजम ने बवक्ते वफात, सुन रहे हैं मौली साहब? जी जी सुन रहा हूँ, आप बताएं। बवक्ते वफात अपने बेटे को बुलाकर कहा, बेटा मुझे 5 लाख हदीसें याद हैं, उसमें से मैं तुम्हें 5 हदीसों के जरिए नसीहत कर रहा हूँ। अच्छा। तो इमाम आजम तो खुद कह रहे हैं कि मुझे 5 लाख हदीसें याद हैं और मैं उसमें से तुम्हें 5 बातों की नसीहत कर रहा हूँ। तो जो जमाने खैरुल कुरून में हो, जिसे शरफ़े ताबइयत नसीब हो, जिसने 70 सहाबा की जियारत की हो, सहाबा से हदीसें जिसने रिवायत की हो, तो तुम उसके बारे में कहते हो 3 हदीस जानते हो? तुम कितनी हदीस जानते हो बे? नहीं जनाब मन, आप लोग सही हदीस के होते हुए भी पहले इमाम पर अमल क्यों करते हैं भाई? नहीं, अभी तो तुम पहले वही बात करो कि आप कितनी हदीस जानते हो। अभी तुमने कहा ना कि इमाम को, नबी को छोड़कर इमाम का इत्तेबा करते हैं। हाँ बेटे, वो तो सही कह रहा हूँ मैं।
تم نے قرآن پڑھا نہیں؟ اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم، اللہ کی اطاعت کرو، رسول کا حکم مانو، امر والوں کا حکم مانو. تو امر والوں کی تفسیر ابن عباس وغیرہ کی پڑھی نہیں ہے آپ نے کہ اس سے علماء اور فقہا مراد ہے. تو اب اگر کوئی علماء اور فقہا کی اطاعت کر رہا ہے، قرآن و حدیث کو سمجھنے کے لیے ان کی تشریحات کے اعتبار کر رہا ہے، تو اس کے بارے میں یہ کہنا کہ اس نے نبی کو چھوڑ دیا، خدا کو چھوڑ دیا. ارے چھوڑتا تو تب جب وہ ان کو قانون ساز سمجھتا، وہ تو ان کو شارح قانون سمجھ رہا ہے، شارح قانون سمجھ کے ان کا اتباع کر رہا ہے، تو اس نے نبی کو چھوڑنا کام ہوا. یہی بھینسے جیسی عقل میں آپ کے کھوپڑی میں عقل ہے یا گوبر بھرا ہوا ہے کہ آپ معاذ اللہ امام کی بات کو ماننا گویا نبی کا مخالف بتا رہے ہیں اس کو، جبکہ قرآن اس بات کا حکم دے رہا ہے کہ امر والوں کی اطاعت کرو. اور ایک بات میں آپ کو بتاؤں کہ آپ لوگ بھی تو بار بار بخاری مسلم کی حدیث لیتے ہو، بخاری مسلم کا حوالہ مانگتے ہو، تو ہم بھی تو کہہ سکتے ہیں کہ آپ معاذ اللہ رب العالمین بخاری مسلم سے حدیث کیوں لیتے ہو؟ صحابہ تو نبی سے حدیث لیتے تھے. تم توصیف الرحمان اور یہ معراج ربانی اور یہ خبیث ڈاکٹر جوکر نائک ان سے دین سیکھتے ہو، صحابہ نے انہی سے دین سیکھا یا نبی سے دین سیکھا؟ تو ہم بھی تو کہہ سکتے تم نے نبی کو چھوڑ کر ان کو اپنا معاذ اللہ معبود بنا لیا، خدا بنا لیا، تم بھی تو پکے مشرک ہو. بات کرنے سے پہلے سوچا کرو مولوی صاحب. جناب من آپ لوگ صحیح حدیث کے ہوتے ہوئے بھی قول امام پر عمل کیوں کرتے ہیں بھائی؟ حدیث کے اصل دشمن حنفی ہے یا اہل حدیث؟ معاذ اللہ. صوفی جی ایک کتاب اور لکھا ہے آپ، احناف حدیث کے اصلی دشمن. اچھا مولوی صاحب ایک بات بتائیے، تم جو کہہ رہے ہو تو صرف تمہارا کہنا جو ہے نا وہ کافی نہیں ہے، اس کی دلیل بھی آپ پیش کریں کہ احناف نے حدیث کی کب مخالفت کی ہے، اس کا ثبوت پیش کریں. ارے کیا صحیح بخاری میں آپ نے یہ حدیث نہیں پڑھا؟ صحیح بخاری کتاب الاذان میں لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب، اس شخص کی نماز نہیں ہوتی جو سورہ فاتحہ نہ پڑھے. اچھا تو مجھے معلوم تھا تم آج آ کر حضرت عبادہ بن صامت کی، یہ حضرت عبادہ بن صامت کی روایت ہے نا، یہ حدیث پیش کرو گے. تم صرف نام کے اہل حدیث ہو بیٹا، تم کو ابھی حدیث سمجھنے کی صلاحیت تمہارے اندر بھی نہیں اور تمہارے بڑے بڑے الو مائے کرام میں بھی نہیں، علماء نہیں الو مائے کرام، سمجھے؟ آپ گھمائے پھرائے نا جواب. ارے میں تمہیں جواب ہی دے رہا ہوں مولوی صاحب. لا صلاۃ لمن لم یقرأ بفاتحۃ الکتاب جو حدیث ہے، امام احمد بن حنبل اور حضرت سفیان بن عیینہ فرماتے ہیں کہ یہ حدیث اکیلے نماز پڑھنے والے منفرد اور امام کے لیے ہے، مقتدی کے لیے اس کا حکم نہیں ہے، مقتدی کے لیے اس کا حکم نہیں ہے. تو آپ کیسے کہہ رہے ہیں کہ معاذ اللہ جو سورہ فاتحہ نہیں پڑھتا اس کی نماز ہی نہیں ہوتی؟ کس بنا پر کہہ رہے ہیں آپ بتائیے؟ ارے صوفی جی لیکن اس حدیث میں لفظ من تو عموم کے لیے آیا ہے نا. تو اس میں جو من عموم کے لیے آیا ہے تو اس عموم کی صراحت اللہ نے کی ہے یا رسول اللہ نے کی ہے؟ اور آپ تو اس جماعت سے تعلق رکھتے ہیں کہ جس جماعت میں اگر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی بغیر وحی کے کچھ کہیں تو آپ کے علماء کہتے ہیں مت مانو. طریق محمدی کتاب کا نام سنا ہے؟ مولوی محمد گناگڑی کی ہے، جس میں اس نے صاف لفظوں میں لکھا ہے کہ ہم اہل حدیث نبی کی بھی بات تب مانتے جب وہ وحی کے ساتھ بولتے ہیں، با وحی بات جو ہوتی ہے مجھ کو مانتے ہیں، بغیر وحی کی ہم نبی کی بھی نہیں مانتے. تو لفظ من سے جو عمومیت آپ ثابت کر رہے ہیں تو یہ عمومیت کی صراحت خدا نے کی ہے یا رسول نے؟ ارے کچھ تو عقل رکھ کے بات کرو یار، یہ تو تمہاری چالاکی ہے. ورنہ میں نے سفیان بن عیینہ کا حوالہ دیا، امام محمد کا حوالہ دیا، وہ کہتے ہیں کہ یہ منفرد اور امام کے لیے ہے. ہوں کر رہے ہیں. ٹھیک ہے بھائی، یہی حدیث سمجھتے ہیں. آپ کے پاس چلو ٹھیک ہے بھائی، آپ کے پاس قول امام کے سوا کیا دلیل ہے کہ سورہ فاتحہ نہ پڑھی جائے امام کے پیچھے؟ اور تمہیں کیسے علم ہو گیا کہ قول امام کے علاوہ کوئی دلیل ہی نہیں ہے ہمارے پاس؟ یہی تو تم لوگوں کی حماقت ہے، یہی سنا کے لوگوں کو گمراہ کرتے ہو. ارے قول امام کی اور حدیث کی بات کیا کروں؟ میں آپ کو قرآن سے حوالہ دوں، قرآن پڑھا نہیں ہے؟ سورہ اعراف آیت نمبر 204 رکوع نمبر 14 9واں پارہ اٹھا کر دیکھ لو. وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. جب قرآن پڑھا جائے تو خاموش کان لگا کر سنو تاکہ تم پر رحم کیا جائے. قرآن میں پڑھا نہیں ہے آپ نے کہ قرآن پڑھتے وقت خاموش کھڑے رہو؟ تو اب اگر ایسی حدیث ہے جس میں لکھا ہے کہ امام کے پیچھے سورہ فاتحہ پڑھو تو وہ اس آیت کے مخالف ہے. تو جو حدیث آیت کے مخالف ہوں گی یا تو وہ منسوخ ہوگی یا موضوع ہوگی. یہ اصول معلوم نہیں ہے آپ کو؟ معلوم ہے. ہاں تو واہ بیٹا اندھے مقلد، تم تو خارجیوں سے بھی بدتر نکلے یار. ماشاء اللہ. یہ سورہ اعراف کی یہ آیت جو ہے یہ مکہ میں نازل ہوئی.
اور اس کا موقع نزول یہ ہے کہ جب نبی قرآن پڑھتے تھے تو کفار شور مچاتے تھے، تو کفار کو چپ کرانے کے لیے یہ آیت اتری، اور تم اسے نماز میں قرآن پڑھنے کا فٹ کیے جا رہے ہو۔ مولوی صاحب پتہ ہے آپ لوگوں کی؟ او مولوی صاحب، ہاں بولیں۔ یہاں بحث اس کے شان نزول سے نہیں ہے، اس کے اطلاق اور حکم سے ہے کہ اس کا اطلاق اور حکم کہاں ہو رہا ہے۔ آپ کو معلوم ہوگا کہ صحابہ پہلے حالت نماز میں بات کرتے تھے، پھر آیت کریمہ اتری وقوموا للہ قانتین، اپنے رب کے حضور خاموش کھڑے رہو۔ پھر صحابہ نے باہم مشورہ کیا کہ اب خاموش کھڑے رہنے سے تو بہتر یہ ہے کہ ہم لوگ قرآن ہی پڑھیں، چنانچہ قرآن پڑھنے کا رواج شروع ہوا۔ تو پھر یہ آیت کریمہ اتری وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، اپنے رب کے حضور خاموش کھڑے رہو، جب قرآن پڑھا جائے کان لگا کر سنو تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ اب تم کہتے ہو کہ یہ آیت کفار مکہ کے لیے اتری، یہی کہا نا جی آپ نے؟ ہاں میں نے یہی کہا۔ یہی تم لوگ یار قرآن حدیث سمجھتے ہو۔ لعلکم ترحمون سے کیا سمجھا آپ نے؟ تاکہ تم پر رحم کیا جائے۔ اب ایک بات بتاؤ کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ میں قرآن پڑھ رہے ہیں اور کفار شور مچا رہے ہیں، اگر کفار شور نہ مچاتے تو کیا ان پر رحمت ہوتی ہے؟ اللہ کی رحمت کافر پر ہوتی ہے؟ قرآن پڑھا نہیں؟ وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ، ہم نے اس قرآن کو نازل کیا ہے جو شفا ہے اور رحمت ہے مومنوں کے لیے۔ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا، اور یہاں ظالم سے جو مراد ہے ظالمین سے وہ کفار ہیں، اور کافروں کا اس میں خسارہ نقصان بڑھتا ہے۔ تو اب مجھے ایک بات بتاؤ، آپ کافر کو سلام کرتے ہیں؟ نہیں بالکل نہیں کرتے ہیں بھائی۔ منع کیا گیا کافر کے لیے رحمت تھوڑی ہے، مومن کے لیے بھائی۔ تو لو تم نے خود ہی جواب دے دیا، کافر کے لیے جب رحمت نہیں ہے تو اس آیت میں یہی تو لکھا ہے کہ جو خاموش قرآن سنے اس کے لیے رحمت ہے۔ تو جب مسلمان خاموش قرآن سنے گا اس کے لیے رحمت ہے، کافر خاموش بھی رہے گا تب بھی اس کے لیے رحمت نہیں۔ اب تم خود ہی کہہ رہے ہو کہ سلام میں رحمت ہے، وہ کافروں کو نہیں بھیجا جاتا ہے، تو اس آیت میں بھی تو وہی ہے کہ جو خاموش مسلمان قرآن سنے اس پر رحمت ہوگی، سمجھے؟ اور دوسری بات نہیں قرآن کی آیت ہے نا، تو اب آپ تفسیر مدارک اٹھا کر دیکھیں، وہ جمہور الصحابتی وہ جمہور الصحابہ علی انہ فی استماع المؤذن، عام صحابہ کا فرمان یہ ہے کہ یہ آیت کریمہ نماز میں امام کے قرآن پڑھنے کے حوالے سے اتری ہے۔ اس آیت کریمہ کی تفسیر کرتے ہوئے صاحب مدارک لکھتے ہیں کہ جب امام قرآن پڑھتا مقتدی پیچھے پڑھتے تو اس موقع کے لیے آیت اتری۔ اب ہم تفسیر کی مانیں یا تمہاری مانیں؟ چلو مان لیا کہ یہ نماز میں امام کے پیچھے قرآن پڑھنے پر منع ہو۔ تمہارے یہاں جو شیخ الحدیث ہوتا ہے نا، وہ ہمارے یہاں اس کا داخلہ مکتب میں ہوتا، سمجھے؟ تم لوگ ہمارے قرآن حدیث بازیچے اطفال نہیں ہے، بچوں کا کھیل نہیں، سمجھے؟ عمریں کھپانی پڑتی تب جا کے یہ توفیق نصیب ہوتی ہے مولوی صاحب۔ مان لیا بھائی، میری بات سنیں، نماز میں امام کے پیچھے قرآن پڑھنے پر منع ہونے کے لیے یہ سورہ آپ نے سنائی مجھے، مگر مان لیا آپ نے قرآن مان لیا آپ نے؟ ہاں لیکن میرا سوال آپ دیکھیں نا، سورہ فاتحہ قرآن کہاں ہے؟ کیا صحیح بخاری کتاب کیا کہا سورہ فاتحہ قرآن نہیں ہے؟ ہاں سورہ فاتحہ قرآن نہیں ہے، کہاں ہے قرآن؟ معاذ اللہ، کیا ہے سورہ فاتحہ؟ حدیث ہے کیا؟ کیا صحیح کیا؟ ہاں بالکل حدیث ہے، میرے پاس سنت ہے اس کا۔ کیا صحیح بخاری کتاب تفسیر میں آپ نے یہ حدیث نہیں پڑھی؟ یہ السبع المثانی والقرآن العظیم الذی اوتیت، یہی 7 آیتیں اور قرآن ہے جو مجھے عطا فرمائی گئی۔ اچھا سنو مولوی صاحب، ایسا ہے تم تو صرف بخاری کا نام جانتے ہو، الحمدللہ میں بخاری پڑھاتا ہوں، نہ جانے کتنے تم جیسے بخاری پڑھنے والوں کو اب تک میں نے فارغ کر دیا، سمجھے؟ اچھا ہاں، تو یہ جو حدیث آپ پڑھ رہے ہیں نا، یہ حدیث کا آخری حصہ، یہ سمجھنے میں بھی آپ کو غلطی ہو رہی۔ یہ کتاب التفسیر میں حضرت ابو سعید بن معلہ کی روایت ہے نا۔ اچھا یہی نا، وہ کہتے ہیں کہ روز میں مسجد نبوی میں نماز پڑھ رہا تھا کہ رسول اللہ نے مجھے آواز دی، تو میں بعد نماز حاضر ہوا تو حضور نے فرمایا کیا تو نے خدا کا حکم نہیں پڑھا کہ جب اللہ و رسول بلائیں تو فوراً حاضر ہو جا؟ یہی ہے نا؟ ہاں یہی ہے بھائی، یہی ہے۔ ہاں، اللہ و رسول بلائیں تو فوراً حاضر ہو جا۔ پھر اس کے بعد وہ فرماتے ہیں کہ جب میں حاضر ہوا تو حضور نے فرمایا تجھے ایسی صورت نہ بتاؤں جو قرآن کی تمام صورتوں کی سردار ہے، اس سے پہلے کہ تم مسجد سے نکلو۔ پھر آپ نے میرا ہاتھ پکڑ لیا اور مسجد سے تشریف لے جانے لگے، تو میں نے عرض کیا آپ نے نہیں فرمایا تھا کہ ایسی صورت بتاؤں گا جو تمام صورتوں کی سردار ہے؟ تو فرمایا وہ الحمد شریف ہے، وہی السبع المثانی، یہی پڑھا تھا نا آپ نے؟ وہی السبع المثانی، ہاں، والقرآن العظیم الذی اوتیتہ، ہاں، کہ
اور یہ 7 आयतें اور कुरान करीम, यही सबअ मसानी यानी 7 आयतों वाली सूरा और कुरान करीम। तो इसका मतलब आप क्या समझ रहे हैं कि सूरह फातिहा अलग है, कुरान अलग है, ये मतलब समझ रहे हैं आप? हाँ, यही समझ रहे हैं हम। ला हौल वला तो यही बता रहे हैं। एक मिनट मुझे बात बताओ, मैंने आपको 1 लाख रुपए दिया और 5 रुपए दिया जी, ठीक है, 1 लाख 5 रुपए मैंने आपको दिया, तो आदमी को मालूम है कि भाई 1 लाख सामने वाला न लेने वाला भूलता न देने वाला भूलता, वो बड़ा अमाउंट है और राउंड फिगर है, लेकिन 5 रुपया भूल जाएगा। तो आदमी कहता मैंने आपको 1 लाख और 5,000 दिया जी, तो 1 और 5 के बीच में और को लाता है, चूंकि 5 उसके दिमाग में अच्छे से बैठ जाए कि 5 मत भूलना, 1 तो तुम नहीं भूलोगे लेकिन 5 मत भूलना। तो नबी फरमाते हैं 113 सूरतें तो यकीनन कुरान की है, ये भी कुरान की, लेकिन उन तमाम सूरतों में इसका मकाम ये है कि ये उन सूरतों की सरदार है, उन सूरतों की सरदार है। ये फरमाने का मतलब है कि हमने तुम्हें कुरान दिया और 7 आयतें, यानी तुम कुरान की 113 सूरतों को तो नहीं भूलोगे, लेकिन इस सबसे पहली वाली सूरत को भी मत भूलना जिसमें 7 आयतें हैं। जैसे मैंने अभी कहा कि मैंने आपको 1 लाख रुपये दिया और 5 रुपए, तो 1 लाख रुपया होता है, 5 रुपया रुपया नहीं होता है क्या? अरे जैसे 1 लाख रुपया रुपया, वैसे 5 रुपया भी रुपया है। तो जैसे 113 कुरान की सूरतें हैं, वैसे ये 7 आयतें भी कुरान की है सूरतें हैं। और ऊपर इसी हदीस में जो ऊपर लिखा है, नबी ने फरमाया क्या मैं तुम्हें कुरान की ऐसी सूरत न बताऊं, कुरान की ऐसी सूरत न बताऊं जो तमाम सूरतों की सरदार है। तो नबी ने तो खुद ही फरमा दिया कि ये कुरान की सूरत। अब तुम कैसे बोल रहे हो यार कि ये कुरान की सूरत नहीं है? माअज़ल्लाह रब्बिल आलमीन, अरे तुमने कैसे कह दिया ये कुरान में नहीं है? आप लोग यार अंधे मुकल्लिद हो बिल्कुल। आप ये कुरान और हदीस है नजर आता है। ऐसा है मौली साहब, सारी दलीलें मैंने दी, समझे, और तुम्हारी जो दलीलें तुमने पेश की ना, हदीस और कुरान की आयत की गलत तफसीर बिर्राय, उसका सही माना व मफहूम भी मैंने आपको समझाया। अब तुम हमी को अंधे मुकल्लिद बोल रहे हो, बल्कि हकीकत ये है कि बुजुर्गान दीन, अइम्मा मुज्तहिदीन, औलिया कामिलीन से खुदा वास्ते का बैर है आप लोगों को, और आप वो जमात हो जिसकी पेशिन गोई अल्लाह के नबी ने फरमाई दज्जालूना कज़्ज़ाबून यातूनकुम मिनल अहादीस, झूठ बोलने वालों, फरेब देने वालों की आखिरी जमाने में एक जमात होगी जो हदीसें गढ़ेंगे, ऐसी हदीस बिमा लम तस्मऊ अंतुम वला आबाउकुम, जो तुमने और तुम्हारे बाप दादाओं ने न सुनी होगी। तो उसी जमात के फर्द हो तुम, और तुमसे इससे ज्यादा की उम्मीद भी नहीं की जा सकती है। यानी तुम यही कुछ करोगे। करना चाहते हैं आपको बताएं, आप हमें क्या साबित करना चाहते हैं? हम तुम्हें क्या साबित करना चाहते हैं? इतनी देर में तुम खुद ही साबित हो गए कि तुम 1 नंबर के चूतियम सरपरेट दगिरेट हो। तुम खुद ही इतनी देर के गुफ्तगू में तुम खुद ही पगले आजम आलम मालूम पड़ रहे हो यार। हम क्या साबित करें? देखते हाँ, हम अपने बड़े आलिम को लेकर आते हैं आपके पास, फिर बताते हैं आपको। तुम्हारे बड़े को नहीं, और जितने सड़े हैं सबको ले आओ, सिर्फ बड़े नहीं, जितने सड़े हैं सबको ले आओ। एनी टाइम मोस्ट वेलकम फॉर ठुकाई इंशाल्लाह कसरे अबू हनीफा। हाँ, कसरे अबू हनीफा में तुम्हारी ठुकाई होगी बेटा। ठीक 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 है, देख लेते हैं। अल्लाह हाफिज। रखो बेवकूफ।